بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ حقیقی محبت، دل چاہتا ہے کہ محبوب کو اپنا بنا لیں، یہ ہے اقرار محبت یعنی کلمہ۔ دل چاہتا ہے کہ محبوب سے باتیں کریں، یہ ہے نماز۔ دل چاہتا ہے کہ محبوب کے لیے کھانا پینا چھوڑ دیں، یہ ہے روزہ۔ دل چاہتا ہے کہ محبوب کے لیے مال خرچ کریں، یہ ہے زکوٰۃ۔ دل چاہتا ہے کہ محبوب کے گھر کے چکر لگائیں، یہ ہے حج۔ دل چاہتا ہے کہ محبوب پر جان لٹا دیں، یہ ہے جہاد۔ اللہ ہمیں اپنی حقیقی محبت عطا فرمائے، آمین۔